من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق أبي القاسم محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. صلوات. سورہ قاف کلام مجید کا 50واں سورہ ہے. اللہ السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: لا تكون كالتي نغزت غزلها من بعد قوة أنكاسا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربع من أمة. صلوات. یہ سورہ نحل کی آیت ہے. سورہ نحل کلام مجید کا 16واں سورہ ہے. اس آیت کی تلاوت ثانیہ زہرا جناب زینب صلوات اللہ وسلامہ علیہا نے اپنے خطبے میں فرمائی، اور وہ خطبہ کوفے کے بازار میں دیا گیا تھا. کبھی فرصت ملے، زمانہ ساتھ دے، تو اس عنوان سے بھی غور و فکر کی ضرورت ہے کہ آل محمد نے کب اور کن مواقع پر قرآن مجید کی کن آیتوں کی تلاوت کی ہے. انہی مواقع میں سے ایک موقع یہ ہے کہ بازار میں کوفے کے جب نائبۃ الزہرا فقرے
مریم و رشک صفورہ نے اپنے خطبے کو شروع کیا تو اس وقت بے اختیار آپ نے سورہ نحل کی اس آیت کی تلاوت کی. اب اس کا ترجمہ سنیے، نہ بنو اس عورت کی طرح سے جس نے بڑی محنت کے ساتھ سوت کو کاٹ کر دھاگا تیار کرنے کے بعد پھر اس کو خود الجھا دینا چاہا ہو، خود اس کو توڑ دیا ہو، بکھیر دیا ہو، اس عورت کی طرح سے نہ بنو. تمہارے عہد و پیمان کا بھی یہی حال ہے، تم نے جو اتنے قسمیں کھائی تھیں تمہارا بھی یہی حال ہے کہ اس محنت کے بعد تم اپنی ساری محنتوں کو بکھیر رہے ہو. فقط اس بات پہ تمہاری قسمیں ٹوٹ گئیں کہ تم یہ چاہتے ہیں کہ جس طبقے کو اکثریت حاصل ہے اس سے تم کو کچھ فائدہ پہنچ جائے. ان تکون امت ہی اربع من امت، تم یہ دیکھ رہے تھے کہ میجورٹی گروپ سے تم کو فائدہ پہنچ سکتا ہے تو تم نے اپنے عہد و پیمان توڑ دیے. دلاں حالے کے تم کو معلوم ہے، تم کو معلوم ہے کہ خداوند علی اعلی مہلت دے رہا ہے، اور مہلت اس طرح سے دی جا رہی ہے کہ انما یبلوکم اللہ بہ، خدا اسی اکثریت سے فائدے بھی اٹھانے کی حوث میں اس نے تمہارا امتحان پنہا رکھا ہے، اور اس امتحان کا نتیجہ یہ ہے کہ لِيُبَيَّنَ اللَّهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ مَا كُنْتُمْ فِيهِ تَخْتَلِفُونَ، اور خداوند علی اعلیٰ تم کو آگاہ کر دے گا قیامت کے دن کہ تمہارے باہمی اختلافات کیا تھے. ایک مختصر سا عنوان ہے، مختصر سے وقت کے لیے، کہ شہزادی نے سورہ نحل کی اس آیت کی تلاوت کی اور یہ بتلایا کہ دیکھو صرف ایک گروہ کی خوشنودی کے لیے تم ایک جماعت کو تباہ کر رہے ہو، تم ایک جماعت کو پریشان کر رہے ہو، تم ایک جماعت کے قتل کے درپے ہو، اور اس حد تک تم نے یہ طے کر لیا کہ بہر صورت اس گروہ کی خوشنودی حاصل کی جائے اگرچہ گناہان کبیرہ صادر ہوں. اس آیت کی تلاوت اور اس کے ترجمے کے بعد اب میرا فریضہ یہ ہو جاتا ہے کہ اگر کوفے کے اس خطبے کو مسلسل کر دیا جائے جناب زہرا کے خطبہ فدق سے تو پتا چلے گا کہ فدق سے کربلا مسلسل ہے، پتا چلے گا کہ فدق سے کربلا مسلسل ہے. یعنی ہر جگہ یہی کوشش رہی کہ کسی نہ کسی طبقے کی خوشنودی حاصل کی جائے، کسی نہ کسی طبقے کی دلداری کی جائے، اس سے فائدہ اٹھایا جائے اور حق کو پس پشت ڈال دیا جائے. یہ گفتگو اس لیے ضروری ہے کہ جناب فاطمہ زہرا صلوات اللہ وسلامہ علیہا نے خطبہ فدق میں جن آیتوں کی تلاوت کی وہ ساری آیتیں اس بات کی گواہ ہیں، گواہ ہیں کہ یہ سلسلہ احتجاج کا باقی رہنے والا ہے. اور اس سلسلہ احتجاج کو شہزادی نے اس کی ابتدا کی اور اس کے بعد ہر دور میں یہ احتجاج ہوتا رہا اور آج بھی ہو رہا ہے. لیکن اصل اصول احتجاج کے زہرا کے خطبے میں مضمر کر دیے گئے. اب اس کے بعد ایک اور مسئلہ باقی رہ جاتا ہے، وہ یہ ہے کہ ہم اپنے اعمال میں، افکار میں، عبادات میں، احکام میں، جیسا کہ اس سے پہلے یہاں کی مجلس میں اور گزشتہ میری تقریر میں جو میں نے مرکزی امام بارگاہ لیاقت آباد میں کی تھی، میں نے یہ عرض کیا تھا کہ ہمارے عمل کا دار و مدار یہ ہے کہ ایک دائرے میں ہمارے سارے اعمال ہیں اور ان اعمال کے لیے ایک مرکز ہوتا ہے،
ہر عمل اس مرکز سے قریب تر ہوتا ہے. اب اگر کوئی شخص ہمارے عقائد کے اعتبار سے ہم سے یہ پوچھے کہ سیدہ کے متعلق تمہارا یہ عقیدہ کیوں ہے، یا ہم سے یہ پوچھے کہ جناب زینب کے متعلق تمہارا یہ عقیدہ کیوں ہے کہ ان کا قول حجت ہے، ان کا فعل حجت ہے، ان کا سکوت حجت ہے، اگر کوئی یہ کہے تو ہم فوری طور پر نہیں بتلا سکتے، ہم واقعی نہیں بتلا سکتے ہیں کہ ہمارا یہ عقیدہ کیوں ہے. اس لیے نہیں بتلا سکتے، یہ بہت غور سے سنیے، میں شاید اپنی کسی آنے والی تقریر میں زیادہ صراحت سے عرض کروں گا، ہم اس لیے نہیں بتلا سکتے کہ ہمارے پاس عبادات و احکام و عقائد کی ایک زنجیر ہے، ایک زنجیر ہے، یہ سب مسلسل ہیں. ایک کڑی کو سمجھانے کی کوشش میں پوری زنجیر کو سمجھانے کی ضرورت دائی ہوتی ہے. اس لیے درمیان میں سے اگر ہم سے کوئی پوچھے کہ پاؤں کو کیوں نہیں دھویا، مسا کیوں کیا، سر پہ مسا کیوں کیا، تو ہم صرف یہی کہیں گے کہ ہمارے پاس مجتہد عالم کا فتویٰ یہ ہے. اس سے زیادہ ہم استدلال نہیں کر سکتے، مجبوری نہیں ہے مگر ہم نہیں کر سکتے یا نہیں کرنا چاہتے. اس بحث کو پھر سمجھنے کی کوشش کیجئے، یعنی درمیان میں سے آپ کے احکام و عبادات کے کوئی شخص کسی مسئلے کو لے کے پوچھے کہ اس کو سمجھانے کی کوشش کیجئے، تو آپ کا واحد جواب یہ ہوگا مجتہد عالم کا فتویٰ ہے، اگر فروع دین میں ہے اور اگر اصول میں ہے تو ہمارے عقائد. اور اگر اس نے کہا کہ مجتہد عالم کا فتویٰ کس بنا پر، آپ نے کہا نفس معصوم کی بنا پر، نفس معصوم کی بنا پر، اس واسطے کہ امام حسن عسکری اور حضرت حجت نے یہ فرمایا. آپ نے فرمایا من کانا فی محبینا صائنا لنفسہ حافظا لدینہ مطیعاً لامر مولا مخالفاً للہوا فللعوام ان یقلدوہ. اب میرے دوستوں میں سے جو کوئی دین کا محافظ ہو اور امر الہی کی صیانت کرنے والا ہو، دیانت کے ساتھ احکام کو سمجھنے والا ہو، اللہ کے حکم کا اطاعت گزار ہو، اپنے ہوا و ہوس کی مخالفت کرنے والا ہو، تو عوام کے لیے لازم ہے کہ اس کی تقلید کریں. ہمارے پاس تقلید اس لیے نہیں ہے کہ مجتہد کہہ رہا ہے میری تقلید کرو، ہمارے پاس تقلید اس لیے ہے کہ معصوم کہتا ہے کہ جس کو اس منزل کمال پر پاؤ تقلید کرو. تو ہم سے آپ نے مسئلہ پوچھا، ہم نے کہا فتویٰ، آپ نے کہا فتویٰ کیسا، ہم نے کہا مجتہد عالم کا فتویٰ، آپ نے کہا مجتہد عالم کیا چیز ہے، ہم نے کہا نفس معصوم، آپ نے کہا نفس کیا چیز ہے، ہم نے کہا معصوم کی طرف سے حجت کا آ جانا، آپ نے پوچھا معصوم کیا ہے. اب سلسلہ یہاں تک پہنچا، تو اس طرح سے آپ مختلف نقاط سے ہوتے ہوئے دائرے تک آئے. معصوم وہ ہے جو کاشف مرضی الہ ہو، معصوم وہ ہے جو مرضی پروردگار کو کشف کرے، بتلائے کہ یہ ہے اللہ کی مرضی. تو معصوم وہ ہے جو کاشف مرضی معبود ہو، مجتہد عالم وہ ہے جو کاشف مرضی معصوم ہو. اس طرح سے ہمارے اعمال مسلسل ہو جاتے ہیں مرکز تک. اب انہوں نے کہا کہ معصوم بن گیا کیسے، ہم نے پھر کہا کہ معصوم بنتا ہے نفس رسول سے، نفس رسول سے. اگر رسول فرما دے، رسول کی نفس موجود ہو، تو وہ سلسلہ عصمت ہے. اس لیے کہ یہ مرکز ہے اس دائرے کے لیے جہاں سے اعمال ہمارے آگے بڑھتے ہیں، منشعب ہوتے ہیں. تو اس منزل پر جب نبی یا معصوم مرکز بن جاتا ہے پورے دائرے کے لیے اعمال کے، تو ہمارے احکام، ہمارے عبادات، ہمارے عقائد مباح، مکروہ، مستحب، جائز، ناجائز، حلال، حرام، عزائم، رخصتیں، یہ سب کی سب منسلک ہو جاتی ہے ایک مرکز سے. ہم کبھی اس فقی سے، اس فقی سے، اس فقی سے بھیک نہیں مانتے، ہم مسئلے کو مرکز سے لیتے ہیں،
اور مرکز ہم کو سارے راستے بتلاتا ہے کہ یہ رخصتیں ہیں یہ عظیمتیں ہیں. اس واسطے دنیا پریشان ہو جاتی ہے درمیان میں سے کسی ایک مسئلے کو لے کے سمجھنے کی کوشش کرنا کہ متا کو سمجھا دیجئے, تقیے کو سمجھا دیجئے, آپ مسئلہ بدا کو سمجھا دیجئے, ہم کیا بتلائیں کہ یہ زنجیریں ہیں. گفتگو آپ سمجھ سکے, مسئلہ تنہا نہیں سمجھایا جا سکتا, مسئلے کو تو شروع سے سمجھانا پڑتا ہے. آپ فروع کے ایک مسئلے کو پوچھ رہے ہیں, اصول کے ایک مسئلے کو پوچھ رہے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ اگر سوال ہو تو پہلے معصوم کے متعلق سوال ہو کہ معصوم کون ہے, امام کون ہے, حجت کون ہے, تو وہاں سے گفتگو ہو سکتی ہے, جہاں سے کہ مرکز اپنے کام کا آغاز کرتا ہے. جب گفتگو کو آپ اس منزل تک پہنچا سکے تو اب کسی سے ہمارا یہ کہنا, کسی سے ہمارا یہ کہنا کہ دیکھو جب مرکز بن جاتا ہے دائرے میں تو اس وقت ہم کہتے ہیں اشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. میں چاہتا ہوں کہ اس تقریر کے ایک ایک لفظ کو محفوظ کرنے کی آپ کوشش کریں. ہم نے کہا اشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ, میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اس کا عبد ہے اور رسول ہے. جب خود گواہی یہ دی گئی ہر نماز میں اور ملت مسلمہ نے یہ گواہی دی کہ محمد اس کا عبد ہے اور رسول ہے, تو کون کہتا ہے کہ محمد کی پرستش کی جا رہی ہے؟ کون کہتا ہے کہ محمد معبود ہے؟ کون کہتا ہے کہ محمد خدا ہے؟ جب ہم گواہی دے رہے ہیں کہ وہ عبد ہے اور رسول ہے. آپ نے دیکھا مرکز میں محمد آئے, ہم نے گواہی دی کہ یہ عبد ہے اور رسول ہے, اور اگر عبدیت کا اعتراف کرتے ہوئے اس کے سنگ آستہ پر ہم نے پیشانی رکھ دی تو یہ شرک کیوں ہوا؟ آپ سمجھ, یعنی اگر عبدیت کا اعتراف کرتے ہوئے احترام عبدیت کمال پر پہنچ جائے, احترام بندگی کمال پر پہنچ جائے کہ اس کے سامنے ہم پہروں کھڑے رہے, اس کے سامنے ہماری آنکھیں نہ اٹھ سکے, جب وہ آئے ہم گر پڑے اس کے سامنے, ہم اس کی چوکھٹ پہ پیشانی رکھ دیں, ہم اپنی پیشانی کو اس کے خاکے پاپے اگر ملتے رہے تو نہ یہ سجدہ سجدہ بندگی ہے, نہ یہ احترام پرستش ہے, اور محمد عبد ہی عبد ہے, وہ معبود نہیں ہے. اس لیے اب اس کو سمجھائیں, اس دنیا کو تو کیسے سمجھائیں؟ بھئی جب کہہ رہے ہیں اشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ تو محمد کی عبدیت کا اعتراف ہو رہا ہے کہ وہ عبد ہے. جب محمد کو عبد مانا ہے اور جب اس کے لیے ایک مکان ہے, ایک جگہ ہے, ایک منزل ہے, اور اگر اس کے لیے ایک سلام ہے, اس کے لیے ایک درود ہے, تو یہ احترام بندگی ہے. نہ درود شرک ہے, نہ سلام شرک ہے. میری بحث کو آپ سمجھ لیں, درود کیوں شرک نہیں ہے؟ اس لیے قرآن میں ہے, قرآن میں ہے ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. درود کا حکم آیا. درود شرک نہیں ہے, اس کی عبدیت کے ساتھ درود ہے, اس کی عبدیت کے ساتھ درود ہے. پروردگار رحمت کو نازل کر خزانہ رحمت پر, درود ہے, سلام ہے. سلام کے لیے دنیا جانتی ہے کہ سلام شرک نہیں ہے, بندے پہ سلام ہے, معبود پہ نہیں. سلام بندے پر اس لیے ہے کہ معبود سے سلامتی کو طلب کیا جا رہا ہے اس بندے کے لیے. سلام علی نوح فی العالمین, سلام علی موسیٰ و ہارون, سلام علی ابراہیم. جب قرآن مجید نے سورہ صافات میں مسلسل انبیاء پر سلام کیا ہے اور یہ بتلایا ہے کہ قرآن پڑھتے جاؤ اور سلام کرتے جاؤ, تو اگر وہ سلام شرک ہے تو محمد پہ سلام بھی شرک ہے. نوح مر گئے, سلام ہے.
مر گئے سلام ہے, سلام علی نوح فی العالمین, عالمین میں سلام. ابراہیم جا چکے سلام ہے, موسیٰ و ہارون مر گئے سلام ہے. تو یہ کہنا کہ جو مر چکے ہیں ان پہ سلام شرک ہے, تو یہ تو قرآن سے کہیے, یہ تو قرآن سے کہیے کہ مرنے والوں پہ سلام کیوں ہے. اور جب یہ باتیں سمجھ میں آ گئی تو پھر اور آگے بڑھ جائیے, سورہ نمل میں ارشاد ہوا سلام علی عباده الذین اصطفیٰ, سلام ہو اللہ کے مصطفیٰ بندوں پر. اب انبیاء کے بعد سلسلہ معصوموں کا شروع ہوا, سلام علی عباده الذین اصطفیٰ, سلام ہو اللہ کے مصطفیٰ بندوں پر. ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا, ہم نے قرآن کا وارث اپنے مصطفیٰ بندوں کو بنایا, ہر مصطفیٰ بندے پر ہمارا سلام ہو. گفتگو آپ سمجھ رہے ہیں, یہ سورہ نمل ہے جو 27 سورہ ہے قرآن کا, سلام علی عباده الذین اصطفیٰ. اس کے بعد سورہ رعد ہے, سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقب الدار, اے صبر کرنے والوں تم پہ ہمارا سلام ہے, کیا بہتر انجام ہے تمہارا, کیا بہتر گھر ہے تمہارا. سورہ رعد کلام مجید کا 13 سورہ ہے, وہ سورہ صافات ہے جہاں انبیاء پر سلام. سورہ بقرہ ہے, اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ, جنہوں نے صبر کیا اور کہا انا للہ و انا الیہ راجعون, ان پہ اللہ کی طرف سے درود بھی ہے اور رحمت بھی ہے. نہ درود شرک ہے, نہ رحمت کا طلب کرنا شرک ہے, نہ سلام کا بھیجنا شرک ہے, نہ سر کا جھکانا شرک ہے, مگر یہ ساری باتیں اسی کو ہم سمجھا سکے جو مرکز کو مانے. اس کو کیسے سمجھائے جو کسی جماعت کو خوش کرنے کے لیے ہر گناہ کبیرہ کے لیے تیار ہو جائے. فقط وہاں تو یہ دھن ہے کہ جماعت خوش ہو جائے, ان تکون امت ہی اربع من امت, ایک جماعت فائدہ دے رہی ہے چلو اس کو خوش کرو, ورنہ نہ یہاں مسئلہ فروعی بن رہا ہے نہ مسئلہ اصولی بن رہا ہے. اصول کے اعتبار سے یہ بحث ختم کی ہم نے کہ اگر ہم کہہ رہے ہیں کہ وہ محمد عبد ہے اور رسول ہے, تو اگر پیشانی جھک جائے تو بندگی نہیں ہے, وہ سجدہ نہیں ہے. اگر ہم نے اپنی پیشانی کو اس کے آستانے سے زندگی بھر بھی نہیں اٹھایا تو وہ ہماری پرستش نہیں ہے اس کی ذات کے لیے, بلکہ احترام بندگی ہے. اسی واسطے جب ہم کسی معصوم کی زیارت کے لیے جاتے ہیں تو زیارت سے پہلے حکم یہ ہے کہ 34 مرتبہ آواز دو اللہ اکبر, اللہ اکبر, پھر آگے بڑھو, پھر 33 مرتبہ پکارو اللہ اکبر, پھر آگے بڑھو, پھر 33 مرتبہ کہو اللہ اکبر. جب اس کی کبریائی کو منوا لیا پھر آواز دی السلام علیک یا ابن رسول اللہ. خدا کہہ کے تو سلام نہیں کیا نا, بدعت کیا ہے, شرک کیا ہے. اور پھر یہ کہہ کے سلام کیا ہر معصوم کو, اشہد انک قد اقمت الصلاۃ واعطیت الزکاۃ وامرت بالمعروف ونہیت عن المنکر, تو نے نماز کو قائم کیا میں گواہی دیتا ہوں, یعنی وہاں بندگی فروغ پا رہی ہے میں گواہی دیتا ہوں, تو نے زکات کی عادت ڈلوائی میں گواہی دیتا ہوں. یعنی ہم نے اپنی زیارتوں میں اگر معصوم کو یاد کیا تو بے اعتبار بندگی یاد کیا کہ تم نے اللہ کی اتنی بندگی کی, مگر جہاں ذوق بگڑا ہوا ہو, جہاں مذاق بگڑا ہوا ہو, جہاں معرفت کی ہوا نہیں چلتی ہو, وہاں کیسے سمجھایا جائے مسئلے کو زنجیر سے الگ کر کے کہ سیدہ کی قبر کو ضائع نہیں ہونا چاہیے تھا. بحث وہاں نہیں ہوتی, بحث تو مرکز میں ہوتی ہے کہ جہاں فدق کا خطبہ دیتے ہوئے شہزادی یہ کہتی ہے کہ کیا تم نے قرآن کو بھلا دیا, جہاں خداوند علی اعلی یہ کہتا ہے اور یہ کہہ کے اس آیت کی فاطمہ بنت محمد تلاوت کر رہی ہیں کہ خدا نے یہ کہا وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل
اَفَإِمَّاتَ اَوْ قُتِلِنْ قَلَبْتُمْ عَلَىٰ آقَابِكُمْ. اور یاد رکھو کہ نہیں ہے محمد مگر اللہ کا رسول, یہ قتل کر دیا جائے یا مر جائے تو تم جس راستے سے چلتے ہوئے اسلام تک آئے تھے اسی راستے سے تم واپس لوٹ جاؤ گے. وَمَنْ يَنْقَلِبْ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ فَلَنْ يَضُرَّ اللَّهَ شَيْئًا. اور جو اس طرح سے واپس جائے وہ اللہ کو نقصان نہیں پہنچا سکتا. گفتگو جب اس منزل پر پہنچی تو اگر ہم ہزاروں سال ختمی مرتبہ کی بارگاہ میں جبہ سائی کریں اور تم اس کو شرک سمجھتے رہو تو ذات واجب کی کبریائی میں کیا فرق آئے گا؟ اسی طرح اگر معصومین کی توہین پر زمانہ تل جائے, زمانہ تل جائے اور طرح طرح کے مسائل ڈھانے کی کوشش کرے تو اس سے معصوم کی زندگی کیسے متاثر ہوتی ہے؟ یہ سمجھ کر کسی کی توہین کرنا کہ ہم قبر کو مٹا دیں گے تو دنیا نام ملے گی, ارے یہ تو ہماری زندگی ہی کا واقعہ ہم نے اپنے کانوں سے سنا, اخبارات میں دیکھا, ابھی تو کچھ عرصہ ہوا حسین ابن علی کی قبر تو صدیوں صدیوں تک اسی عالم میں رہی, ایک بادشاہ نے بنایا اور ایک بادشاہ نے توڑ دیا. متوکل کے دور امام علی النقی کے دور تک یہ حال تھا کہ نہ کوئی زیارت کو جا سکتا تھا نہ کوئی اس مقام تک پہنچ سکتا تھا, بڑی پابندیاں تھیں, لوگ روتے تھے امام کے پاس آ کے فرزند رسول کیا زیارت نصیب نہیں ہوگی, تو بار بار فرماتے تھے اللہ کا وعدہ کبھی غلط نہیں ہوتا, اللہ کا وعدہ ہمیشہ پورا ہوتا ہے, اس کا وعدہ ہے وہ اپنے بندے کو ہمیشہ کمال کی طرف لے جائے گا, کمال کی طرف لے جائے گا. تو اگر یہ سمجھا جاتا ہے کہ ہم اس طرح سے شرک کو روک دیں گے, بت پرستی کو روک دیں گے, ہم قبر پرستی کو روک دیں گے, تو یہ کیا سمجھ رہی ہے دنیا؟ عقل کے خلاف, نقل کے خلاف, دنیا کے کردار کے خلاف, نہیں تحریت پرستی کے اصول کے خلاف کہ کم از کم آثار قدیمہ کی حفاظت کی جائے, اس اصول کے بھی خلاف یہ عمل واقع ہوا. یعنی اگر دنیا پوچھ سکتی تو برابر پوچھ سکتی ہے دنیا کہ تم نے کیوں کیا, مگر ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ ایک طبقے کی خوشنودی دوسرے طبقے کو منظور تھی, اس لیے سب چپ ہو گئے. میں نے ایک اشارہ کیا ہے, اس سے بڑھ کے مجھے کچھ نہیں کہا. خاموشی اسی لیے ہے کہ خوشنودیاں منظور, خوشنودیاں منظور, مگر اس خاموشی سے یا اس جفا طلبی سے ذات زہرا کو کیا نقصان ہے؟ بجل اس کے کہ ظلم اضافہ ہوگا اور ظالم کے لیے انجام عبرتناک ہوگا. کتنی سلطنتیں تباہ ہوئیں, کتنے تمدن اجڑ گئے, کتنے ممالک نظر اجل ہو گئے, کتنی قومیں زیر زمین ہو گئیں, کتنے ایسے بڑے بڑے قوت رکھنے والے افلاطونی دل و دماغ کے گروہ تھے جن کو خداوند علی اعلیٰ نے ہمیشہ کے لیے تباہ کر دیا. خود جس مقام کی گفتگو ہے وہاں اب تک کتنی تہذیبیں دفن ہو چکی ہیں. اس لیے دوستوں کے لیے تو مایوسی کا کوئی مقام نہیں, مایوسی کا مقام نہیں, اس لیے کہ رب غفور حی بھی ہے اور قیوم بھی ہے, وہ سوتا نہیں ہے, اس کے لیے غفلت نہیں ہے, وہ دیکھ رہا دیکھ رہا اور مہلت دے رہا. فرق اتنا ہی ہے کہ ہم اور آپ اور زمانہ کبھی یہ سمجھنے لگتا ہے کہ اگر یہ فعل برا ہوتا تو مالک بدلہ لے لیتا, اگر یہ فعل برا ہوتا تو مالک بدلہ لے لیتا. اس انداز سے اگر آپ تاریخ کو سمجھنا چاہتے ہیں تو سارے اسلام کی جو کروڑوں انسان اس وقت دشمنی کر رہے ہیں ان سے بدلہ کیوں نہیں لیا جاتا؟ سارے اس عالم اسلام کی دشمنی جو چائنا سے لے کر رشیا تک اور رشیا سے تمام کمیونسٹ ممالک تک ہو رہی ہے, بدلہ کیوں نہیں لیا جاتا؟ بدلہ نہیں لیا جاتا ہے, اس کے معنی یہ ہے کہ نہ صرف ان کو مہلت دی جا رہی ہے بلکہ دوستوں کے دلوں کا امتحان بھی ہو رہا ہے کہ کون کہاں تک ثابت قدم رہتا ہے.
اگر یہ گفتگو واضح ہو گئی تو ہمارے عقائد میں ایک مرکز ہے اور وہ مرکز عصمت ہے. گفتگو ذہن میں آئی وہ مرکز عصمت ہے اور وہ عصمت عصمت خاتمی ہے, وہ عصمت عصمت رسالت, وہ عصمت عصمت محمدی ہے. اب اس کے بعد یہ آخری جملے اگر قوم یاد رکھ سکے, مسلمانوں کے پاس صحائے ستہ قسم کے معنی یہ ہیں کہ چھ صحیح کتابیں, چھ صحیح کتاب, اور ان کتابوں کا حال آپ کو معلوم ہے, ایک صحیح بخاری شریف, دوسرے صحیح مسلم, تیسرے صحیح ابن ماجہ, تیسرے چوتھے صحیح ابن داؤد, ابو داؤد سجستانی, پانچویں ترمذی, چھٹے نسائی. ان کے سن و سال آپ کو یاد رکھنے ہیں تو یاد رکھیے, محمد ابن بخاری رحمت اللہ علیہ کا سن 256 ہجری وفات, مسلم نے حجاج 261 ہجری, ابن ماجہ 272, ابی داؤد اور ترمذی دونوں ایک ہی سن میں رحلت پاتے ہیں 275, اور امام نسائی 303 ہجری. یہ پورے سن, ان کی چھ کتابوں کا حال یہ ہے کہ کوئی ایک حدیث کسی ایک کتاب میں ہے تو دوسرے میں نہیں ہے, دوسرے میں ہے تو تیسرے میں نہیں ہے, تیسرے میں ہے تو چوتھے میں نہیں ہے. بعض حدیثیں فقط نسائی کے پاس ہیں, پانچوں صحیح کتابوں میں نہیں ہیں, بعض حدیثیں صرف مسلم کے پاس ہیں اور کہیں نہیں ہیں, سوا ایک حدیث کے جو پوری چھ کتابوں میں ہے, سوا ایک حدیث کے جو پوری چھ کتابوں میں ہے, اور وہ یہ کہ مرکز عصمت نے کہا فاطمہ بضعت منی, آپ یاد رکھیں گے اس کو, یہ اہم ترین مسئلہ, پوری چھ کتابوں میں یہ حدیث آئی ہے. اس کو بخاری نے لکھا, مسلم نے لکھا, ابن ماجہ نے لکھا, ابو داؤد سجستانی نے لکھا, ترمذی نے لکھا, نسائی نے لکھا, پوری چھ کتابوں میں یہ ہے کہ رسول نے فرمایا فاطمہ میرے دل کا ٹکڑا ہے یا ختم نہیں کیا, من آزاہا فقد آزانی, جس نے زہرا کو اذیت دی اس نے مجھے اذیت دی. فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے, مرکز عصمت نے کہا, ہمارے عقیدے کے لیے بنیاد ہوئی, زنجیر ملی, سلسلہ ملا, نس ملی معصوم سے, جو اس کو اذیت دے اس نے مجھے اذیت دی. موذی رسول ہے ایذا رسان فاطمہ. اب اس کے بعد دنیا فیصلہ کرے کہ کس کس طرح سے اذیت دی جا سکتی ہے, کس کس طرح سے اذیت دی جا سکتی ہے. یعنی آغاز سے لے کے انجام تک یہی جھگڑا کہ زمین دے دو. اب ذہن میں رکھیے, سوچیے سوچیے, اور یہی جھگڑا کہ یہ نہ رہے یہ نہ رہے, یہاں تک کہ قبر کی زمین بھی دے دو یہ بھی نہ رہے. اب اس سے رسول اگر خوش ہے تو ظاہر ہے جو استنباط آپ کر سکتے ہیں وہ بجا ہے, مگر اس سے اگر زہرا کو اذیت ہوئی ہے تو رسول کو اذیت ہوئی, اور ساری کتابیں پڑھنے والے, صحائے ستہ پر نظر رکھنے والے, اب تو فاطمہ کو سمجھیں. فاطمہ خدیجہ کی بیٹی, خدیجہ کی ایک بیٹی وہ جو صاحب اولاد ہے. مورخین نے لکھا اور بیٹیاں تھیں, مگر مورخین نے یہ بھی لکھ دیا کہ کسی بیٹی کو اللہ نے اولاد نہیں دی, یعنی محمد کی بیوی خدیجہ کی ایک بیٹی کی اولاد ہے جس سے رسول کی آل دنیا میں پھیلی اور رسول کا نام چلا, کوثر بنا. اور پھر وہ خدیجہ نہیں کہ جس کے متعلق دنیا یہ کہے کہ ہم نے پالا تھا, وہ خدیجہ نہیں جس کے لیے دنیا یہ کہے کہ ہم نے شادی میں مدد کی تھی, وہ خدیجہ نہیں کہ دنیا احسان جتائے ہم نے خدیجہ کے خاندان کی پرورش کی تھی, وہ خدیجہ جس نے عرب کی پرورش کی,
جس نے مسلمانوں کی پرورش کی, جس کے گھر سے مسکین, فقیر, اسیر, یتیم کبھی محروم نہیں گیا, وہ قتیجہ کہ جس کا مال رسول نے اپنی قوم کے لیے وقف کر دیا تھا کہ کوئی حیران نہ ہو, وہ قتیجہ کہ جس کے متعلق کس شان سے ایک ایک مصنف لکھتا ہے, خصوصاً شبلی نعمانی, کہ اسلام مرہون منت ہے دولت قتیجہ کا. قتیجہ کی دولت اسلام کے کام آئی اور قتیجہ کی بیٹی فاقے کرتی رہی. کبھی کسی کو یہ احساس نہیں ہوا کہ زہرا سے یہ پوچھے, زہرا آج تیرے بچے بھوکے کیوں ہیں؟ اور کس وقت, جبکہ بدر کی غنیمتیں تقسیم ہو چکی, جبکہ خیبر کا مال تقسیم ہو چکا, جبکہ خندق کا مال سب میں تقسیم ہو چکا, جبکہ ایک ایک بدوی صحرائی مفلس عرب غنی بن چکا, دولت مند بن چکا, ایسے موقع فاقے پر فاقہ, زحمت پر زحمت, اور اس عالم میں جا کے کہتی ہیں میرا حق دے دو. یہ کہہ کے واپس کر دیا جاتا ہے کہ نہیں, یہ حق تو ملت کا. کیوں ملت کو حیا نہیں آئی یہ سوچ کر کہ قتیجہ کا مال ہم نے کھایا ہے, ہم بھی اپنا مال زہرا کو دے دیں؟ مگر نہیں, سب تماشا دیکھ رہے, ان تکون امتن ہی اربع من امتن, سب چپ. واپس آئیں, واپس آئیں تو وہ بضعت الرسول جس کے کس کا غم, رسول کا غم. اس نے کہا خبردار, اب کوئی میرے گھر نہ آئے, اب کوئی میرے گھر نہ آئے. حکومت وقت نے پوچھا کہ کیا کوئی زہرا سے ملنے جاتا ہے, تو امہات المومنین نے کہلا بھیجا کہ ہم نے بار بار چاہا کہ ہم علالت میں جا کے مزاج پوچھیں, مگر زہرا کی کنیزوں نے منع کر دیا کہ خبردار کوئی گھر میں قدم نہ رکھے. اب یہ آخری زمانہ ہے, زہرا کا تنہائی ہے. اب شوہر کی دیکھ ریکھ بھی ہے, بچوں کی پرورش بھی ہے, گھر کا انتظام بھی ہے, زہرا کی علالت بھی ہے. اٹھتی ہیں تو کھڑے نہیں ہو سکتی ہیں, لیٹتی ہیں تو کروٹ نہیں بدل سکتی ہیں. یہ وقت گزر گیا. دنیا میں کیا سکھ پاتے ہیں, دنیا میں کیا سکھ ملتے ہیں کسی ایسی عورت کو جو ایسے گھرانے سے ہو, دنیا جانتی ہے. مگر جس صبر سے زہرا نے گزار دیا, فاطمہ, صدیقہ, طاہرہ, بطول, حضرہ, مریم کبریٰ, رشک صفورہ, انسیہ حورہ, درۃ النورہ, فاطمہ, بضعت الرسول, رسول کی آنکھوں کا تارہ, مسجد میں آئے تو رسول تعظیم کے لیے کھڑے ہو جائے اور یہ کہ انی اشم عندک رایہ الجنہ, زہرا جنت کی دعا رہی ہے. جس کے بچوں کو رسول ہاتھوں میں لے کے دعا کرے, پروردگار تو ان کو دوست رکھو, ان کو دوست. اور ایک دن ایسا آیا کہ رات کی تاریکی میں آخری سانس لیتے ہوئے شوہر کا ہاتھ تھام اور کہا, یا ابوالحسن ذرا بچوں سے خبردار, خدا میرے بچوں سے خبردار, خدا حافظ. علی اپنی تنہائی کو دیکھ رہے تھے, زہرا کی وصیت کو دیکھ رہے تھے کہ کوئی میرے لاش پہ نہ آنے پائے, مدینے کی مخالفت کو دیکھ رہے تھے کہ اگر میں دنیا میں اعلان نہ کروں کہ زہرا مر گئی ہے تو کل کے دن معلوم نہیں کیا ہنگامہ ہوتا ہے. مگر علی نے اس موقع پہ کہا, زہرا کی وصیت کی تعمیل ہو, چھوٹے چھوٹے بچوں کی دل جوئی کی. کہا, بچوں ہمت نہ ہارو, امام ہو, امام زادے ہو, اور اس طرح سے غسل و کفن میں مصروف رہے. رات کی تاریکی میں جا کے اپنے رفیق حیات کو مدینے کی زمین کے حوالے کیا اور
اور یہ کہہ کے اٹھے زہرا خدا حافظ. گھر واپس آئے, بچوں کو دلاسا دیا, سب میں بے چین تو وہ بیٹی تھی کہ جس کو زہرا نے جاتے جاتے نائب بنایا تھا, اس کی دل جوئی کی اور کہا زینب گھبرانا نہیں. صبح ہوئی اور ایک مرتبہ خادم دوڑتا ہوا آیا اور کہا یا علی غضب ہو گیا, مدینے والوں کو معلوم ہو گیا زہرا کا انتقال ہو گیا, مدینے والوں کو معلوم ہو گیا کہ زہرا دفن بھی کر دی گئی. اب ان کو ضد آئی کہ علی نے چھپایا اور ہم نماز سے محروم ہو گئے, ہم جائیں گے قبر کھودیں گے, زہرا کی میت کو نکالیں گے, نماز پڑھیں گے, نماز پڑھیں گے تاکہ قیامت میں رسول کو کہہ سکیں کہ ہم نے رسول کی بیٹی کے جنازے کی نماز پڑھی تھی. اتنا سننا تھا کہ علی کو جلال آئے. یہ آخری جملے ہیں تقریر کے, تلوار کو کھینچتے ہوئے باہر آئے, جنت الوقی کے قبرستان میں آئے. کتنی محنت کی تھی علی نے, آپ کو معلوم ہے, زہرا کو دفن کر کئی چھوٹی چھوٹی نئی قبریں بنا دی تھی, کئی چھوٹی چھوٹی نئی قبریں بنا دی تھی تاکہ ان کا ذہن بن جائے. اور وہاں دیکھا کہ تلاش ہو رہی ہے تو آواز دی, جس وقت تم نے میرے گلے میں رسی باندھی میں چپ رہا, جس وقت یہ گھر جلا میں چپ رہا, جس وقت زہرا کو تکلیف ہوئی میں چپ رہا. خدا کی قسم مگر کسی نے زہرا کی قبر کھودنے کی کوشش کی تو علی تلوار کو کھینچے گا اور مدینے کی گلیوں میں لہو کی ندیاں دوڑ جائیں گی. مولا آپ جنت البقیع دیکھیں.